أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ مائدہ آیت نمبر 90 کا ترجمہ. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر. اے ایمان والو، بلا شبہ شراب اور جوا، والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، اور بت اور پانسے، یہ سب گندے شیطانی کام ہیں. فاجتنبوه لعلكم تفلحون، سو ان سے بچتے رہو تاکہ تم فلاح پاؤ. آمین. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. بے شک، اے ایمان والو، شراب اور جوا اور بت اور پانسے، یہ سب ناکام، یہ سب ناپاک کام اعمال شیطان سے ہیں، سو ان سے بچتے رہنا تاکہ نجات پاؤ. آمین. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. آمين. اللهم إني أعوذ بك من النار. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله، ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 11/7/2017. اللہ اکبر.